بالشعب دوخ مان. بتعصي لك كلام بالشعب بدوخ مان. كافي تردي لگی ہوئی ہے اور میں نے مچھلی پکڑی ہے. یہ تو جال میں پھنس چکے تھے نا. سردی لگی ہوئی ہے. او جی جی مچھلی یہ میں نے آس پاس سے جال لگا لیا تھا. مچھلی یہ نے میں نے ساری ہاتھ سے پکڑی ہے. اکیلا ہوں میں رونا ہی بشارت بڑھنے بشارت بڑھنے نو میں رونا ہی بشارت بڑھنے. واہ واہ یہ ساری ہاتھ بھائی میں نپی نے بشاب بدو چپان چشنا کوئی دیکھ نگے نہ بہن تو یہ سارے رہو میں ہاتھ نپن یہ دیکھنے میں وہ کنڈے اگو پٹی لا کے ہاتھ ہارے نپ ہمرا تیری چوتھ کلا میرا شکار ہلا. یہ سارے جینے پین بھائی ہائے ہمرا تیری چوتھ کلا سارا شکار میرا شکار ہلا بود دیکھ تو کوئی شکار ہوں ہے میں تو مرتے ہونا تو شکار ہوئے ہیں تو انہوں نے اتنے جو شکار سیر تک کرے نا لگا شکار کر تو میں تا منا ہی بھائی تو شکار ہوئے ہیں ہلا ٹھیک ہے نا یہ میں قرآن تھا لوگ آتا ہوں یہ ٹھیک ہے ایک موٹر سائیکل یہی ایک دریا دیکھ میں ہوں ٹھیک ہے نا تو کوئی شکار ہوئے شکار اس کو کھیلیں جرا اپنے ہاتھ ہے بانت ہے میری بانت ہے بلا ٹورنا ہے بھینڈ تو مرتا تو شکار ہوئے وہ تو وڈا شکار ہوئے تو میرے شاید برا نے نال شکار کی دو تو بھین تو میں اس نال شگردا نے شگر ہوتا ہوں وہ تو وڈا شکار ہوئے تو گل کر سکنا ہے تو گل کر دوا مر ونجنے عامر خان تو جو میں تو وڈا شکارو بننا ہے وا شکارو وہ نا جڑا آپ شکار کرے یہ نہیں جو لوکاں نے سر سے بھینڈ دو شکارو بنا ہوا تو ہوئے لوکاں نے بھینڈ دو انہیں دا اور شکارو جیرا عام بندے ہی لگا ہوئے دیو تو کہنے نال وہ لگا ہی دینے میں کو دوست ہی بہن لگا کھلا ہے یہ بھائی جالے چی پہ گئے میں چیوی چی یہ میں اگو لا رکھا ہے پانی آئی سینے سینے جیڈا اس تو وہ میں ہاتھ دینا پی دو چار دانے بچ چھوڑ دیتے سی بہو لگ گیا مو اللہ پاک نہ شکر ہے یہ میرے دھلے کو سنگیاں ساتھیاں دے منڈے تھا
यार भूल वञा दवा खपे नथो छा हलो बिशा बदूख मैन आमिर तू वा मेरे नाल जो मुकाबला लवेना है मैं तो मैं दुनिया ने विच मशहूर तरीन हस्ती हाँ दसो हाँ कि ना हाँ करो और मैं काफी अब चलने के लायक बन चुका हूँ क्योंकि मैंने बहुत सी मछली पकड़ी है। सीधी दसाने कुरान ने कसम तलो वाला पासा उतु त्याना बेने फीक को खुशी को बली खुशी को खुशी खुशी से भी आ रहा है और अब मैं वीडियो ख़त्म करता हूँ क्योंकि मैं